हाजा इसमें इशारा महसूस मुबसर के लिए होता है, जो नजर भी आ रहा हो महसूस भी हो रहा हो। मुनकर नकीर भी तो दो ही है ना, तो वो भी बैक वक्त हजारों कब्रों में पहुंच जाते हैं। तो जिस आका के नूर से मुनकर नकीर बने, फरिश्ते बने, वो आका खुद कब्र में जलवा कर क्यों नहीं हो सकते? अब ये अल्फाज हैं, ये बिहाज़ अर्रजुल, गुफ्तगू हो रही है फ़लस्तीन के अंदर, बैतुल मुक़द्दस के अंदर, और अल्लाह के नबी मक्का में मौजूद है। तो क्या मालूम हुआ कि हाज़ा रजुल का लफ्ज़ जब यहाँ बोला गया कि अल्लाह के नबी वहाँ हाजिर हो गए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक हदीस पेश की गई है मिशकातुल मसाबी से और दीगर हदीस की किताबों से। जैसा कि आपने हदीस तकरीर में मुलाज़ा फरमाई कि मौसूफ़ फरमा रहे हैं कि जब ये सवाल मैयत से किया जाता है कि मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुली, ये मिशकात शरीफ के अंदर हदीस आती है, और इसी तरह दीगर भी हदीस की कुतुब के अंदर ये अल्फाज आते हैं। इस तरह हदीस के अंदर अल्फाज आते हैं कि माँ फौत होने वाले, मा कुन्ता तक़ूलु ये इबारत जो है हदीस के अंदर आती है कि मा कुन्ता तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुली, जिस तरह मैयत से मन रब्बू का, मा दीनू का, मा नबीयू का बारे में सवालात हो, इस तरह चौथा सवाल ये भी होना है कि आप इस शख्सियत के बारे में क्या कहते हैं। तो बाज़ लोग कहते हैं कि अल्लाह के नबी की या तो तस्वीर पेश की जाती है या आपको ख़ुद जो है पेश किया जाता है कब्र के अंदर, और वह मुर्दा देखता है, देख कर फिर कहता है कि ये अल्लाह के नबी हैं, आपको ज़ियारत होती है मुर्दे को, जबकि ये बात किसी भी सही हदीस के अंदर नहीं है। मुल्ला अली कारी ने अपनी मिरक़ात के अंदर, शरह मिशकात के अंदर फरमाया रहमतुल्लाहि अलैह कि ऐसी कोई हदीस नहीं है कि अल्लाह के नबी की तस्वीर या आपकी आमद होती है और मुर्दा आपकी ज़ियारत करता है, ऐसी कोई भी हदीस मौजूद नहीं है। वो मिरक़ात के अंदर मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, और इस तरह हाफ़िज़ सुयूती रहमतुल्लाहि अलैह, हाफ़िज़ इब्न हजर रहमतुल्लाहि अलैह से भी ये बात नकल करते हैं कि इस हवाले से कोई भी सही हदीस मौजूद नहीं है, कोई भी सही हदीस नहीं है। और बल्कि मुस्तदरक हाकिम लिल हाकिम के अंदर और सही इब्न हिब्बान के अंदर इस तरह अल्फाज आते हैं, जब मुर्दे से पूछा जाता है कि मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल, इस आदमी के बारे में तू क्या कहता है, तो मुस्तदरक हाकिम के अंदर, इब्न हिब्बान के अंदर अल्फाज हैं, वो पूछता है अय्यु रजुलिन, कौन सा आदमी। उसको पता नहीं होता, ना ही अल्लाह के नबी वहाँ होते हैं। अगर वहाँ होते तो उसको पूछने की क्या ज़रूरत होती कि कौन सा आदमी। तो इसलिए बाज़ भाई कहते हैं कि हाज़ा इसमें इशारा है, ये जो हाज़ा है तो हाज़ा इसमें इशारा है, और इसका जो मुशारुन इलैहि होता है वो मौजूद होता है, महसूस होता है, उसका पता चलता है, जबकि ये बात सरासर गलत है। मैं आपको कुरान और हदीस से ऐसी मिसालें देता हूँ कि जहाँ इसमें इशारा है उसका मुशारुन इलैहि वहाँ है नहीं, मुशारुन इलैहि हमारे जहन में है। जिस तरह हाज़ा रजुल कहा गया कि इस आदमी के बारे में, तो हाज़ा यहाँ इसमें इशारा बाईद के लिए है, और इसका जो मुशारुन इलैहि है वो हमारे जहनों में है कि इस आदमी से मुराद अल्लाह के नबी के बारे में पूछा जा रहा है। कुरान और हदीस के अंदर ऐसी कई मिसालें हैं, हाज़ा इसमें इशारा मौजूद है, लेकिन उसका जो मुशारुन इलैहि है वो हमारे जहनों में है, उसका इस्तेहज़ार जो हमारे जहनों में मौजूद नहीं होता। मिसाल के तौर पर 12वां पारा है कुरान के अंदर, अल्लाह ताला ने 12वें पारे के अंदर फरमाया कि जिस वक़्त हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को हलाक करने के लिए मलाइका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में ये कुरान कह दिया, या इब्राहीम आरिद अन हाज़ा, या इब्राहीम, ये आयत आ रही है, या इब्राहीम आरिद अन हाज़ा, ये 12वां पारा है। फरिश्ते कहते हैं आरिद, या इब्राहीम आरिद अन हाज़ा, ये आरिद अन हाज़ा, आप इससे एराज़ करें। कैसे एराज़ करें? या इब्राहीम आरिज़ अन हाज़ा, ये 12वां पारा है, सूरह हूद है, आयत नंबर जो है ये 76 है। इसके अंदर हज़रत इब्राहीम को कहा फरिश्तों ने, आप युजादिलूना फ़ी कौम लूत, आप हमारे साथ कौम लूत के बारे में झगड़ा ना करें, छोड़ दो उसके बारे में, अब अल्लाह का अमर आ चुका है, उनके ऊपर अजाब आएगा। अब हाज़ा इसमें इशारा है, इसका जो मुशारुन इलैहि है जिस पर अजाब आना है वो हमारे जहन में है, वो कौम लूत थी।
حضرت ابراہیم بیت المقدس کے اندر ہے اور یہ قوم سدوم جو ہے یہ اپنے علاقے کے اندر تھی، تو معلوم ہوا کہ بعض اوقات اس میں اشارہ جو ہوتا ہے بعید کے لیے ہوتا ہے، اس کا جو مشار نہیں ہوتا ہے، بعض اوقات وہ نہیں ہوتا، وہ ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک حدیث آتی ہے، یہ صحیح البخاری بعد الوحی کے اندر یہ حدیث آتی ہے اور حدیث نمبر یہ 6 ہے۔ صحیح البخاری کے اندر حدیث آتی ہے، جس وقت بیت المقدس، اور آپ جانتے ہیں کہ بیت المقدس کا جو پرانا نام تھا وہ ایلیا تھا، ایلیا، یہ بیت المقدس کا پرانا نام تھا۔ جس وقت ہرقل جو تھا اس نے کہا کہ کیا کوئی آدمی آیا ہے مکہ سے جو اس آدمی کے زیادہ قریب ہو رشتہ داری کے اندر۔ اب اس حدیث کو ملاحظہ فرمائیں، یہ صحیح البخاری کے اندر حدیث ہے، ایکم اقرب ناسبا بہذا الرجل، یہ الفاظ ہیں، ملاحظہ فرمائیں آپ حدیث کے اندر، ایکم اقرب ناسبا بہذا الرجل، یہاں دیکھیں یہ الفاظ ہیں بہذا الرجل۔ اب یہ الفاظ ہیں، یہ بہذا الرجل، گفتگو ہو رہی ہے فلسطین کے اندر، بیت المقدس کے اندر، اور اللہ کے نبی مکہ میں موجود ہے۔ تو کیا معلوم ہوا کہ حاضر الرجل کا لفظ جب یہاں بولا گیا کہ اللہ کے نبی وہاں حاضر ہو گئے، آپ کا حاضر ہونا استحضار وہاں بیت المقدس میں ہو گیا۔ جب ہرقل بادشاہ حضرت سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ رہا تھا کہ وہ نبی کیسا ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، تو یہاں بھی حاضر رجل کے لفظ ہے کہ ہاں یہاں بھی اللہ کے نبی آ جاتے ہیں، جس طرح آپ کا دعویٰ ہے کہ یہاں اللہ کے نبی آ جاتے ہیں۔ تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ حاضر اس میں اشارہ یہ بعید کے لیے ہوتا ہے، اس کا مشار الیہ بعض اوقات ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے، اس کا تصور آتی اور اس کا تصور جو ہوتا ہے ہمارے ذہنوں میں ہوتا ہے۔ اب اس حدیث کے اندر کہ تم میں سے کون زیادہ رشتہ داری کے قریب ہے اس آدمی کے رشتہ داری اور نسب کے حوالے سے اس کے زیادہ قریب کون ہے، تو سردار سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں ہوں۔ تو آپ نے اس وقت یہاں یہ الفاظ بولے۔ اب چوتھی دلیل ملاحظہ فرمائیں، تیسری دلیل، پیارے پیغمبر علیہ السلام جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان اور چرچا بہت زیادہ ہونے لگا، تو بات آہستہ آہستہ چلتی چلتی جو ہے ایک غفار قبیلے کے اندر پہنچ گئی۔ تو حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب یہ صحیح البخاری ہے، صحیح البخاری سے حدیث پیش کر رہا ہوں دوسری، کہ حاضر اس میں اشارہ بولا گیا ہے اور حاضر رجل والے لفظ بولے گئے ہیں، لیکن اللہ کے نبی وہاں موجود نہیں ہیں۔ اب یہ دلیل حدیث ملاحظہ فرمائیں، حضرت ابوذر غفاری اپنے بھائی انیس کو کہتے ہیں کہ ارکب الی ھذا الوادی فعلم لی علم ھذا الرجل الذي يزعم انه نبی یاتیہ الخبر، سواری تیار کریں میرے بھائی انیس، جلدی جائیں اس مکہ کی وادی میں، جا کر اس بندے کے بارے میں معلومات لے کر آئیں۔ کون سا بندہ؟ اب یہ الفاظ کیا ہیں کہ فعلم لی، الفاظ کیا ہیں؟ فعلم لی، اب یہ الفاظ اس حدیث کے اندر، یہ حدیث باب اسلام ابی ذر رضی اللہ تعالی، صحیح البخاری کے اندر حدیث ہے جہاں یہ صحابہ کے مناقب بیان کیے جاتے ہیں، یہ صحیح البخاری کے مناقب کے اندر حدیث ہے باب اسلام ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ۔ اب حضرت ابو ذر فرماتے ہیں اپنے بھائی انیس رضی اللہ، جاؤ مکہ کے اندر جا کے اس آدمی کے بارے میں کوئی معلومات میرے لیے لے آؤ، کون ہے یہ آدمی جس نے گمان کیا ہے، دعویٰ کیا ہے، گمان نہیں بلکہ دعویٰ کیا ہے کہ میں نبی اور آسمان سے میری طرف وحی آتی ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ آپ قرآن سے بھی میں نے آپ کے سامنے دلیل پیش کر دی اور 2 حدیثیں بھی میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی، تو معلوم کیا ہوا کہ ھذا اس میں اشارہ جو ہوتا ہے، یہ ھذا، یہ ھذا اس میں اشارہ یہاں یہ بعید کے لیے ہے، بعید، اور ساتھ یہ بھی کہیں یہ
حضور ذہنی کے لیے ہے، یہ اس کا جو مشار الیہ وہ ہمارے ذہنوں میں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ اس سے مراد اللہ کے نبی کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ تو جو بھائی کہتے ہیں کہ ھذا الرجل کا لفظ جب قبر میں بولا جاتا ہے اللہ کے نبی کی تصویر یا اللہ کے نبی کی ذات کو پیش کیا جاتا ہے، یہ نظریہ انتہائی غلط ہے اور یہ جھوٹا دعویٰ ہے۔ اگر آپ قبر میں ھذا الرجل کی وجہ سے اللہ کے نبی کو حاضر کرتے ہیں، پھر آپ کو یہاں بھی حضرت ابراہیم کے سامنے اس بستی کو آپ کو حاضر کرنا پڑے گا، اہل سدوم کو، اور یہاں بیت المقدس میں گفتگو ہو رہی ہے، اللہ کے نبی مکے میں بیٹھے ہیں، پھر آپ کو یہاں بھی اللہ کے نبی کی تصویر یا شخص آپ کی ذات کو حاضر کرنا پڑے گا، اور یہاں بھی حضرت ابو ذر غفاری غفار قبیلے میں آپ کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، پھر یہاں بھی آپ کو اللہ کے نبی علیہ السلام کو حاضر کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے اللہ کے نبی قبر میں پیش نہیں کیے جاتے، نہ ہی آپ کی تصویر پیش کی جاتی ہے۔ اگر تصویر یا آپ کی ذات پیش کی جاتی ہے تو پھر مردہ یہ کیوں کہتا ہے کہ کون سا آدمی، نعوذ باللہ یہ تو گستاخی ہو گئی نا اللہ کے نبی کی، اللہ کے نبی سامنے موجود ہیں اور مردہ میت کہتا ہے کہ کون سا آدمی۔ تو اس لیے مستدرک للحاکم کے اندر اور صحیح ابن حبان کے اندر یہ الفاظ بھی ہیں کہ جب مردے سے پوچھا جاتا ہے کہ آدمی کون ہے، وہ کہتا ہے کون سا آدمی۔ اللہ کے نبی نہ ہوتے ہیں سامنے، نہ ہی آپ کی تصویر پیش کی جاتی ہے۔ ایماندار ایمان والا بندہ کہتا ہے اللہ کے نبی کو وہ جانتا ہے کہ آپ پر قرآن نازل ہوا، آپ پر شریعت نازل ہوا، ہم ان کے امتی ہیں، ہم نے ان کا کلمہ پڑھا، وہ بتاتا ہے فر۔ تو جس کو نہیں پتہ ہوتا وہ پوچھتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی نہ تصویر ہوتی ہے نہ ذات ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں یہ مسئلہ سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔